ऑटोमन एम्पायर की सीरीज़ में अब मुराद वन का पार्ट 2 थर्ड सुल्तान थे। मुराद वन ने कुस्तुनतनिया के शहनशाह को कई दफ़ा डिफीट दी थी और कुस्तुनतनिया का शहनशाह अब मुराद की बात मानने लगा था। लेकिन हुआ क्या कि कुस्तुनतनिया के शहनशाह एंड्रोनिक्स के बेटे एंड्रोनिक्स ने अपने बाप के ख़िलाफ़ साजिश की थी, जिस पर शहनशाह ने एंड्रोनिक्स को हुकूमत से हटाकर अपने छोटे बेटे मेनाइल को शहनशाह मुकर्रर कर दिया था। लेकिन एंड्रोनिक्स का लड़का, जिसका नाम भी एंड्रोनिक्स था, अपने बाप की इस हक तलफी पर बहुत गुस्से में आ गया और इसने मुराद के सबसे छोटे लड़के शहज़ादे सादोजी को इस बात पर आमादा किया कि दोनों मिलकर शहनशाह और मुराद को तख्त से उतार दें और उनकी जगह खुद फरमारवा बन जाएँ। मुराद इस वक्त एशियाई कोचक में था और सादोजी इस वक्त यूरोप में तुर्की सिपा का अफसर आला था। सादोजी शहज़ादे ने मुराद की गैर मौजूदगी से फ़ायदा उठाकर फ़ौरन बगावत का ऐलान कर दिया। इधर एंड्रोनिक्स ने भी 9 उम्र बासंतीनी उम्र की एक जमात अपने साथ लेकर शहनशाह के ख़िलाफ़ जंग की तैयारी शुरू कर दी। इन शहज़ादों की मुत्तहदा बगावत ने ख़तरनाक सूरत इख्तियार कर ली। मुराद इस खबर को सुनते ही यूरोप पहुँचा। शहनशाह एंड्रोनिक्स के जुर्म से अपनी बरात पेश की और इस फितने को ख़त्म करने के लिए पूरी आमादगी ज़ाहिर की। शहनशाह ने मुराद की ये तजवीज़ भी मंजूर कर ली कि गिरफ़्तारी के बाद दोनों शहज़ादे अपनी बहनाई से महरूम कर दिए जाएँ। सादोशी की फ़ौज ने अपने सुल्तान की ज़ुबान से माफ़ी का वादा सुनकर बाकी शहज़ादे का साथ छोड़ दिया। सादोजी, एंड्रोनिक्स और नौजवान बासंतीनी उम्र गिरफ़्तार करके मुराद के सामने लाए गए। मुराद ने पहले सादोजी की आंखों में गर्म सीसा पिलाकर उसे अंधा कर दिया और फिर उसे कत्ल भी करा दिया। बासंतीनी उम्र दरियाए मॉडरेना में गर्क कर दिए गए। एंड्रोनिक्स शहनशाह के पास भेज दिया गया। इसने हस्बे वादा इनकी आंखों में भी सीसा डलवा दिया, लेकिन इस तरह की खफीफ सी बिनाई बाकी रह गई थी। इन वाक़यात का नतीजा यह था कि शहनशाह कुस्तुनतनिया को एक जदीद मुआहदा करना पड़ा, जिसकी रोह से उसने दौलत उस्मानिया की 5 गुज़ार असर नौ तस्लीम की, उस्मानी लश्कर में फ़ौजी खदमात अंजाम देने का वादा किया और ज़मानत के तौर पर अपने लड़के मेनाइल को मुराद के पास भेज दिया। तो इस तरह से बहुत ज़बरदस्त वे में मुराद ने इस बगावत को भी ख़त्म कर दिया। अब क्या हुआ था कि बहुत ज़्यादा मुराद के ख़िलाफ़ साजिशें करने वाली थी बलगान की स्टेट्स। उन बलगानी स्टेट्स ने ये फ़ैसला किया कि क्यों ना सल्तनत उस्मानिया को ख़त्म ही कर दिया जाए। अगरचे बल्गारिया ने जंग मार्टिना में शिरकत नहीं की थी, तान थ्रीस की फ़तह और क्रिश्चियन की शिकस्तों ने इसको भी नहायत अहम ख़तरात में मुब्तला कर दिया था। ख़ुसूसन ओडना और फल्बोपोलिस पर कब्ज़ा होने के बाद बल्गारिया और मक़दूनिया की राह तुर्कों के लिए खुल गई थी। रियासत आए बलगान के बाहमी दुश्मनी ने इनकी क़ुव्वतों को कमज़ोर कर दिया था, इसलिए मुराद को शुरू में इनकी मुत्तहदा क़ुव्वत से मुकाबला पेश नहीं आया। सन 1366 और 1369 के दरमियान में मुराद बल्गारिया में आगे बढ़ता चला गया और कोए रोटब तक वादी मार्डेना पर कब्ज़ा हो गया। सरोया अब तक बल्गारिया का शरीक ना था, लेकिन मुराद की इन फतोहात के बाद सर्बिया ने बल्गारिया के साथ मिलकर तुर्कों का मुकाबला करना चाहा। 1371 में लाला शाह ने सोफिया के करीब समाकोफ के मैदान में बल्गारी और सर्बिया फ़ौज का मुकाबला किया और इनको सख्त शिकस्त दी। इस जंग के बाद कोई बलगान तक बल्गारिया का सारा इलाका सल्तनत उस्मानिया में शामिल कर लिया गया। दूसरे साल लाला शाहीन और उस्मानी फ़ौज के दूसरे मशहूर जनरल एफ्रोनस ने मक़दूनिया पर हमला किया, जो स्टीफन डोशन के ज़माने से सर्बिया का एक सूबा था, और कलाट्रामा और सिरिस के शहरों को फ़तह करते हुए दरियाए दावर को अबूर करके कदीम सर्बिया, अल्बानिया और बोस्निया में दाखिल हुए। लाला ज़ार शाह सरोया ने शिकस्त के बाद मुराद की इताअत कबूल कर ली। बल्गारिया के बादशाह सुलेमान ने भी अपनी लड़की हरम सलेमानी में पेश करके सुलह की दरख्वास्त की। चुनांचे बल्गारिया का वो हिस्सा जो को बलगान के शुमाल में वाक़या था और इस वक्त तक सल्तनत उस्मानिया में शामिल नहीं किया गया था, इसकी हुकूमत में रहने दिया।
اس کے بعد 1381 تک مراد اپنے ایشیائی مقبوضات کی توسیع اور استحکام میں مستحکم رہا۔ سن 783 ہجری یعنی 1381 میں مراد نے پھر سرویا کا رخ کیا اور عثمانی فوج نے دریائے دروار کو عبور کر کے مونا سطر پر قبضہ کر لیا۔ اس کے بعد سن 787 ہجری یعنی 1385 عیسوی میں صوفیہ فتح ہوا۔ امزان کو اپنے ملکہ اور خاندان کے ساتھ گھٹنے ٹیک کر مراد سے رحم کی درخواست کرنی پڑی۔ مراد نے سرانہ اخراج قبول کر کے اسے بلغاریہ کے تخت پر قابض رہنے کی اجازت دے دی۔ سن 1386 میں 25 روز کے شدید محاصرے اور سخت جنگ کے بعد نیش پر بھی جو سربیا کے قلب میں ایک نہایت مضبوط قلعہ تھا مراد کا قبضہ ہو گیا اور ایک ایک کر کے سارے علاقے سربیا کے بلغاریہ کے وہ وقت تھا جب بہت حد تک ساؤتھ ایسٹرن یورپ پر سلطنت عثمانیہ کا قبضہ ہو گیا تھا۔ ان جنگوں سے فارغ ہو گیا جب مراد کو موقع ملا تو اس نے فوجی اصلاحات بھی کی اور جاگیریں بھی ان میں تقسیم کی۔ پھر اس کے علاوہ بہت ساری مساجد بھی بنائیں اور بنیری جو فوج بن چکی تھی اس کو مزید مستحکم کیا۔ اب کیا تھا کہ وہ یہ چاہتا تھا کہ اپنی سلطنت کو مزید پاورفل کرے، خاص طور پہ جو موجودہ ترکی یعنی اناطولیہ کا علاقہ ہے۔ چنانچہ 1376 میں مراد نے شہزادہ بایزید کا نکاح امیر کرمان کی لڑکی سے کر دیا۔ عروس کو ریاست کرمیان کا بڑا حصہ اور قلعے کو عطیہ جو اپنے مقام کے لحاظ سے بہت اہمیت رکھتا تھا جیز میں ملا۔ یہ علاقہ سلطنت عثمانیہ میں شامل کر لیا گیا۔ شادی کی تقریب بروسا میں بڑے دھوم دھام سے منائی گئی۔ اناطولیہ کی تمام ترکی ریاستوں کے نمائندے اور سلطان مصر کے سفیر شریک ہوئے۔ یہ لوگ اپنے ساتھ عرب کے زبر افطار گھوڑے، یونان کے حسین کنیزیں اور اسکندریہ کے حیرت انگیز ریشمی کپڑے نظر کے طور پر لائے تھے۔ من جملہ اور طائف کے سونے اور چاندی کے ضروب بھی تھے جن میں سونے اور نقرئی سکے بھرے ہوئے تھے، نیز پیالے اور دشتے جن میں جواہرات جڑے ہوئے تھے۔ یہ تمام چیزیں مراد نے اپنے مہمانوں میں تقسیم کر دی، لیکن جب عروس نے کرمیان کے قلعے کی کنجیاں بیچی تو انہیں اپنے پاس ہی رکھا، اور اس طرح کچھ عرصے میں تقریباً سارے کے سارے موجودہ ترکی کے علاقے سلطان مراد کے پاس آ گئے تھے۔ لیکن اب ہوا یہ کہ یورپ اس کے خلاف متحد ہونا چاہ رہا تھا، اور یورپ میں اس وقت تک یعنی کہ سن 1388 تک بہت سارے علاقے سلطنت عثمانیہ میں شامل ہو چکے تھے، اور ان علاقوں میں ترک اور عرب نو آبادیاں قائم کر دی گئی تھیں اور وہاں کے اکثر باشندے دوسرے مقامات کو منتقل کر دیے گئے تھے۔ ان نو آبادیوں نے عیسائیوں میں ایک عام سی بے چینی پیدا کر دی، یعنی چری کے لیے ہر سال 1000 عیسائی لڑکوں کے مطالبے سے اس بے چینی میں بھرمی بھی شامل ہو گئی۔ ترکیوں کے خلاف غصے کا جذبہ پورے جوش کے ساتھ تھا۔ اسے مشتعل کرنے کے لیے جس چنگاری کی ضرورت تھی وہ بھی جنگ کی کونیاں کے بعد ہاتھ آ گئی۔ اس جنگ میں عثمانی فوج کے ساتھ سرویا کے 2000 سپاہی بھی شریک تھے جو سابقہ معاہدے کی رو سے طلب کیے گئے تھے۔ اس سے پہلے ہی مراد نے فوج میں اعلان کر دیا تھا کہ کرمانیہ کے ساتھ میں داخل ہونے کے بعد بھی ریاست کے عام باشندوں کی جان و مال کو ہرگز کسی قسم کا نقصان نہ پہنچایا جائے، اور جو شخص اس حکم کی خلاف ورزی کرے گا وہ سخت سزا کا مستحق ہوگا۔ لیکن سروی سپاہیوں نے جو یورپ کے دستور کے مطابق دشمن کے ملک میں پہنچ کر ہر قسم کی غارت غری کو بالکل جائز خیال کرتے تھے، اس حکم کی تعمیل سے انکار کر دیا اور راستے میں نہایت وحشیانہ طریقوں پر لوٹ مار کی۔ مراد نے ان میں سے بہتروں کو سخت سزائیں دی اور بعض کو قتل بھی کرا دیا۔ اس کا یہ فعل فوجی قانون کی رو سے بالکل جائز تھا، لیکن سرویا کے لیے سخت اشتعال کا باعث بنا، اور شاہ سرویا نے جس کی سلطنت اسٹیفن ڈوشن کے علاقے میں بلغرات سے دریائے یارٹنا تک اور بحر اسود سے ایڈریانا تک پھیلی ہوئی تھی، عیسائی حکومتوں کا ایک عظیم الشان اتحاد قائم کر کے ترکوں کو یورپ سے نکالنے کا بیڑا اٹھایا۔ اس اتحاد میں سریا، بوسنیا اور بلغاریہ کی حکومتیں آگے ہوئیں۔ البانیہ، ولاجی اور ہنگری نے بھی اپنی پوری قوت کے ساتھ شرکت کی۔ پولینڈ نے بھی اپنی فوج بھیجی۔ سلانی قوم کا اتنا زبردست اتحاد اس سے پہلے کبھی کام نہیں ہوا تھا۔ سرویا نے مغربی یورپ کی حکومتوں کو بھی شرکت کی دعوت دی، لیکن وہ مختلف وجہوں سے ادھر متوجہ نہ ہو سکی۔
اور صلیبی جنگ کی تیاری پوری طریقے سے ہو رہی تھی۔ انہوں نے سوچ لیا تھا کہ اپنے مقدس مقامات کو ترکوں سے آزاد کریں گے۔ 14ویں صدی عیسوی کے آخر میں یورپ کی مغربی سلطنتوں کی اندرونی حالت اور ان کے حکمرانوں کی ذاتی کمزوریوں کی وجہ سے انہوں نے اس اتحاد میں شرکت نہیں کی، لیکن مشرقی یورپ پورے کا پورا تیار تھا مراد سے فیصلہ کن جنگ کے لیے۔ پارٹ 2 یہاں پر اینڈ۔